नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम वियर्स, डियर्स एंड लिटिल वियर्स, क्या हाल चाल है, कैसे हैं? तबीयत से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के हुक्म, अल्लाह के करम, अल्लाह के फ़ज़ल के साथ एक नए लेसन के साथ हाज़िर। और हमेशा की तरह शुरू में अच्छी बात, और मेरे ख़्याल से अच्छी बातों का पता तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अलावा कहीं से नहीं मिलता। बहुत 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 सबको रबीउल अव्वल का चाँद मुबारक। खुशियाँ मनाएं, ढेर सारी मनाएं, मगर उन हदूद में रह के जिनमें मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी। ज़िंदगी के हर पॉइंट में हमें तरीके से, बल्कि हर खुशी को मनाने का, हर गम को बर्दाश्त करने का तरीका बताया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर इस महीने में इस दुनिया में तशरीफ़ लाए थे तो रिमाइंड इट, अपने जहन में ये चीज़ ज़रूर रखिएगा कि इस दुनिया से पर्दा भी उन्होंने इसी महीने में फ़रमाया था। और जो आजकल कम अज़ कम मुझे नहीं समझ आती है आजकल की खुशियाँ मनाने का तरीका, कि पीछे आप पोस्टर्स लगाएं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, एंड ऑन द फ्रंट विद नॉट्स तो नहीं कह सकते, मैंने डांसेस देखे हैं, एक्स वाई जेड, हर चीज़। हम हिंदुआना मुआशरे के साथ रह के हम बहुत सारी उन चीज़ों को अपना चुके हैं, आप माने या ना माने। टू द पॉइंट, कहते हैं ना कि बर्थडे भी होती है तो खुशी होती है, ये वो ठीक है, खुशी मनाएं, तो फिर बर्थडे में तो गिफ्ट भी लेके जाया जाता है। मेरे पास जो बच्चे पढ़ते हैं, हम लोग कोशिश करके, वैसे तो रूटीन में चलता ही है, मगर हम स्पेशली तकरीबन महीना डेढ़ हो चुका है, थोड़ा कम या ज़्यादा हो गया होगा, कि हम स्पेशली अपने मदरसे की पढ़ाई के साथ दरूद पाक का हदिया इकट्ठा कर रहे हैं, दरूद पाक का गिफ्ट तैयार कर रहे हैं। उनमें 4 साल की आयशा भी है, तो उनमें 60 साल की अम्मा दारा भी है। तो बात करने का मकसद ये है कि खुशी को इस तरह मनाएं कि जब हमने क़यामत वाले दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, जब नबी करीम ने हमारी सिफारिशें करनी है उस टाइम, तो उस टाइम हमारे पास कुछ तो ऐसा होना, उम्मत मोहम्मदी का बंदा होने का सबूत, कि हाँ जी, हमने उन्हीं चीज़ों पे, उन्हीं तालीमात पे अमल किया जो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था। आएँ दरूद पाक का हदिया इकट्ठा करें, सारा सारा साल पढ़ें। ये तो वो इबादत है जो हर हाल में कबूल होनी है, कोई भी रीज़न नहीं इसकी दी जाएगी कि ये आपकी कबूल नहीं होगी। ठंडी की ठंडी है, आपकी सारी मुरादें पूरी कराएगी इंशाअल्लाह। तो आएँ, आज से ही, और कुछ नहीं, एक तस्बीह ज़्यादा लगती है, 10 दाने थोड़े वक्फे से, 10 दाने थोड़े वक्फे से बात हो जाएगी थोड़ी सी लंबी, मगर एक बड़ी खूबसूरत बात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का का तवाफ़ कर रहे थे। अल्लाह ताला मुझे गलती की माफ़ी दें, जो इस सेशन में कोई मेरे मुंह से ऐसी चीज़ निकल जाए, बशर हूँ मैं। तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ़ कर रहे थे। अबू जहल, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा भी था, मगर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग और टीज़ करने का कोई मौका जाने नहीं देता था। तो वो बाहर खड़ा हुआ था मक्के के। तो बाहर निकले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो बोला कि मैं तुम्हें आज़माना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या? कहता है बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है? अबू जहल ने कहा बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम्हारी मुट्ठी में एक हीरा, हीरे के मुंह में एक कीड़ा, कीड़े के मुंह में 2 पत्तियां, 2 सब्ज़ पत्तियां। अब उसने मुट्ठी खोली तो हीरा था, लाल हीरा था। कहा कि मुझे यकीन तो है तुम पे, मगर फिर भी मैं देखना चाहता हूँ
کہ اس کے اندر واقعی کیڑا ہے اور کیڑے کے منہ میں پتیاں ہیں، مگر لال بہت قیمتی ہے۔ تو پاس ایک صحابی تھے، انہوں نے بولا ہمارے نبی پہ ہمارے ماں باپ، ہماری ہر خوشی قربان، میں اس ہیرے کا ہدیہ دیتا ہوں، میں اس لال کے دام دیتا ہوں، تم اس کو توڑو اور دیکھو، ہمیں تو اپنے نبی پہ یقین ہے۔ انہوں نے اس کے دام ادا کیے، ابو جہل نے اس ہیرے کو توڑا، ہیرے کو توڑا تو اندر سے ایک کیڑا نکلا، کیڑے کے منہ میں 2 پتیاں تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیڑے سے پوچھا کہ تمہارے منہ میں یہ 2 پتیاں کیسے ہیں؟ تو اس نے کہا، اے اللہ کے نبی، میرے اللہ نے میری ڈیوٹی لگا دی ہے کہ میں 10 دفعہ حبیب پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود پاک بھیجوں، تو جیسے ہی میں یہ پڑھتا ہوں تو میرے منہ میں یہ 2 پتیاں میری خوراک آ جاتی ہے۔ سبحان اللہ، الحمدللہ۔ دیکھیں، اگر ایک اتنے سخت ہیرے کے اندر وہ کیڑا ہے اور کیڑے کے منہ میں رزق دینے والا ہے، اور دیکھیں اس کی ڈیوٹی کیا ہے، اس نے درود پاک 10 دفعہ پڑھنا ہے، اور ہم تو اشرف المخلوقات ہیں۔ آئیں درود پاک کو اپنی زندگی میں جگہ دیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کے گھر، آپ کے دل کو آباد کریں گے انشاءاللہ، اسی درود پاک کی برکت سے۔ کم از کم ایک تسبیح روزانہ۔ آئیں اپنے لیسن کی طرف آتے ہیں، تھوڑی سی پچھلی ریپیٹنگ کریں گے۔ نیکسٹ، یہ تختی آدھا گھنٹہ دور کی بات ہے، 5 منٹ میں یہ تختی کور کی جا سکتی ہے، مگر جن کو آتی ہے وہ تو کور کریں گے، جن کو نہیں آتی ہے ان کو سکھانے کا مقصد ہے۔ یہ لیسن تھوڑا لمبا جا رہا ہے۔ اس تختی کی کمیاں باقی اگلے سارے لیسنز میں ہمیں تنگ کرتی ہیں۔ آج تھوڑی سی ریپیٹنگ کے ساتھ نیکسٹ تھوڑا سا لیسن انشاءاللہ۔ آئیں اپنے لیسن کی طرف۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تختی نمبر 1، مفردات کی تختی، یعنی اکیلے لفظ کو پہچان ود نقطوں کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے اس کو۔ ہم نے پچھلے لیسن میں جو پڑھا، الف خالی، با کے نیچے ایک نقطہ، تا کے اوپر 2 نقطے، سا کے اوپر 3 نقطے، جیم کے اوپر 1 نقطہ، خالی، خا کے اوپر 1 نقطہ، دال کے اوپر 1 نقطہ، زال کے اوپر 1 نقطہ، را کے اوپر خالی، زا کے اوپر 1 نقطہ، سین خالی، شین کے اوپر 3 نقطے، صاد خالی، زاد کے اوپر 1 نقطہ، تا خالی، زا کے اوپر 1 نقطہ، عین خالی، غین کے اوپر 1 نقطہ، فا کے اوپر 1 نقطہ، قاف کے اوپر 2 نقطے، کاف خالی، لام خالی، میم خالی، نون کے اوپر 1 نقطہ، واو خالی، ہا خالی، حمزہ خالی، یا کے نیچے 2 نقطے، یا کے نیچے 2 نقطے۔ یہ تو ہو گئی ہماری پچھلے لیسن کی اوکے، یہ تو ہو گئی پچھلی ریپیٹنگ۔ ٹوڈیز لیسن از، اب ہم اس کو اس طریقے سے پڑھنے کی بجائے یوں یاد کریں گے۔
آج کا ہمارا لیسن یہ والی لائن ہوئے گی. پہلے آپ نے بالکل اس کی شیپ کو ذہن میں رکھا ہے، ان کے نقطوں کو یاد رکھا ہے. اب ہم نے اس طرح اس لائن کو یاد رکھنا ہے، یعنی کہ اس کو یوں پڑھیں گے، بار بار کی مشق سے ان لفظوں کو ہم کلیئر کریں گے. آج کا لیسن ہے الف، الف خالی، الف، الف خالی، ح، ح خالی، ح، ح خالی، ح، ح خالی، ز، ز کے اوپر ایک نقطہ، ز، ز کے اوپر ایک نقطہ، ز، ز کے اوپر ایک نقطہ، ت، تو خالی، ت، تو خالی، قاف، قاف کے اوپر دو نقطے، قاف، قاف کے اوپر دو نقطے، قاف، قاف کے اوپر دو نقطے، واو، واو خالی، واو، واو خالی، واو، واو، واو خالی. کیونکہ ہم لوگ پہلے اس کو پڑھ چکے ہیں اور ہمیں لفظوں کی کچھ پہچان ہے، مگر اسٹوڈنٹ کو جب پڑھایا جاتا ہے تو اس کو آگے سے پیچھے کی طرف، اوپر سے نیچے کی طرف اس کو پڑھایا جاتا ہے، اس کو چیک کرنے کے لیے کہ آیا اس کے لفظ اس کے اندر کلیئر ہوئے ہیں یا نہیں، اس کو لفظوں کی پہچان ہے یا نہیں. تو آپ بھی چونکہ پڑھنے والوں میں سے ہیں، ٹائم نکالیں اپنے لیے، نور کے اس سفر کے لیے. آپ بھی پڑھنے والوں میں سے ہیں، تو آپ نے ان لفظوں کی یوں مشق کرنی ہے. آپ کی مشق آپ کے سبق کو آسانی دے گی، کیونکہ ہم نے پہلے سے پڑھا ہوا تھا، ہمارے لیے آسانی تھی. آج 3 کی جگہ ہم نے 6 لفظ پڑھے. آپ اس کی مشق کیجیے گا، اللہ تعالیٰ آپ کے میرے اس سفر کو آسانیوں والا بنائے. وداؤٹ مشق آپ کو سبق نہیں آئے گا. اپنے لیے وقت نکالیے قرآن سیکھنے کے لیے. آپ قرآن پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں کو، آپ کے دلوں کو قرآن کی اس برکت سے آباد رکھیں گے. ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو گئی، معذرت. دعا کیجیے گا، ڈھیر ساری پریکٹس کیجیے گا. پسند آئے لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. آپ کا شیئر اس کو صدقہ جاریہ بنائے گا. اور سبسکرائب کیجیے گا. السلام علیکم.